بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ واحد انفو چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کے لیے ایک بہت ہی کار آمد وظیفہ لے کر آیا ہوں، آپ سب نے اس پر ضرور عمل کرنا ہے۔ بد مزاج خاوند کا حل۔ جس عورت کا خاوند بد مزاج ہو، وہ عورت 300 مرتبہ یا باسیتو پڑھ کر پانی پر دم کر کے وہ پانی خاوند کو پلائے یا کھانے پر دم کر کے کھلائے، یہ عمل 3 دن تک کریں، انشاءاللہ بد مزاج خاوند عورت کے سامنے کبھی بد اخلاقی نہ کر سکے گا اور ہمیشہ اچھے اخلاق سے رہے گا۔ آپ دوستوں سے گزارش ہے کہ آپ نے اس وظیفہ کو آگے بھی ضرور شیئر کرنا ہے، اچھی بات پھیلانا صدقہ جاریہ ہے۔ آپ دوستوں نے اس چینل کو بھی سبسکرائب کر لینا ہے۔ کسی کی بھی آنکھ میں آنسو دیکھنا فکر کا لمحہ ہے کہ یہ ہمارے ساتھ بھی ہو سکتا ہے، کیونکہ آنکھ ہم بھی رکھتے ہیں اور اس میں آنسوؤں کے آنے کا نظام بھی موجود ہے۔ اللہ پاک آپ کو آسانیاں عطا فرمائے اور آسانیاں تقسیم کرنے کا شرف عطا فرمائے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔